مثاش کتاب کنگال اما کلشائی میں لکھت رب حسین کی مغفرت فرما حضرت فاطمہ خدر مغفرت حسن کے لیے تل کیا اللہ مغفر لی امت اللہ مغفر لی امت ازکن شرائبن خطر ازکن پھکی والن خطر ازکن بدکار نیم کائل جن یونیورسٹین مز بدکارن مز مبتلا تمن خطر اس آز برو سار دہشت وری نبی بروٹ ودن حالانکہ نبی اس پنی اولاد یت کا چشینہ خان مول نبی اس خان مول حسین نبی اس خان مول حسن رضی اللہ عنہم اجمعین مگر تم منجک نکیز نبی صاحب سوچ بمنگ یت گنہگار امتس کیس الحسن والحسین شباب اہل الجنہ وہ تو جنت کے سردار ہے لیکن چت میں خطر منگو کیس فکر اسک سو فرمک صحابہ روز محشر اس مستین پرت کوس نبی اس جن سن سن تخت تخت بہن تخت پر فرمک بہن تخت اس پر کہ بہن سائیڈ اس کیس اس فرمک اگر اس تخت پر کھوت اگر بہ تخت جنت اس مز نیوس امت کے روز یوس فکر یوس طرف یوس درد اس کے دوتس تمی دوت ہم اس کے فقیر ہیں